गहराई है, अल्फाज में दम है, शायर का असासा तो महज जोर कलम है, जीने का हुनर सबका जुदा है तो बयां भी जितना भी सुनोगे को पढ़ो उतना ही कम है, उतना ही कम है। आज हम उर्दू के जिस मकबूल तरीन शायर से आपका तारुफ कराने जा रहे हैं, एक ज़माने में उसने अपनी गज़लों से पूरे हिंदुस्तान में धूम मचा दी थी। उसके सादा लेकिन पुरअसर अशार मुल्क के कोने कोने में आवाम की ज़बान पर थे। मजलिस तरब में नामी गिरामी तवाइफ़ें उसकी गज़लें गाया करती थीं और महफ़िलों में बड़े बड़े कव्वाल उसका कलाम सुनाया करते थे, जिसे सुनकर लोगों के दिलों की धड़कनें बढ़ जाती थीं। उर्दू के किसी भी शायर को उसकी अपनी ज़िंदगी में इतनी ज़बरदस्त शोहरत व मकबूलियत हासिल नहीं हुई थी। जी हाँ, उस शायर का नाम है नवाब मिर्ज़ा ख़ां दाग़ देहलवी, जिन्हें उस्ताद दाग़ के नाम से भी याद किया जाता है। कोई नामो निशां पूछे तो ए कासिद बता देना, कोई नामो निशां पूछे तो ए कासिद बता देना, तखल्लुस दाग है और आशिकों के दिल में रहते हैं। नवाब मिर्ज़ा ख़ां दाग़ 25 मई 1831 को दिल्ली में पैदा हुए। वो चांदनी चौक के जिस कूचे में पैदा हुए थे, आज भी वो कूचा उस्ताद दाग़ के नाम से याद किया जाता है। दाग़ के वालिद नवाब शमसुद्दीन ख़ां रियासत फ़िरोज़पुर झिरका के वाली थे। एक अंग्रेज़ अफसर विलियम फ्रेज़र के कत्ल के इल्ज़ाम में उनको फांसी की सज़ा दी गई। दाग़ की वालिदा वज़ीर बेगम ने अपने शौहर के इंतकाल के बाद बहादुर शाह ज़फ़र के बेटे नवाब मोहम्मद सुल्तान यानी मिर्ज़ा फ़खरू के साथ निकाह कर लिया और लाल किले में आ गईं। उस वक्त नवाब मिर्ज़ा भी उनके साथ लाल किले में शाही ख़ानदान के साथ रहने लगे और शाही ख़ानदान के एक फ़र्ज़ की हैसियत से उनकी आला तालीम व तरबियत हुई। मिर्ज़ा दाग़ को बचपन से ही शायरी का बहुत शौक़ था। वो कहते हैं, मैंने जब शायरी का आगाज़ किया और मेरे वालिद मोहतरम जो बहादुर शाह ज़फ़र के वली अहद का दर्जा रखते थे उनको पता चला तो वो बहुत खुश हुए। शुरू में मेरे कलाम की इस्लाह उन्होंने खुद की और जब मैं किसी काबिल हुआ तो उन्होंने मुझे बाकायदा तौर पर उस्ताद ज़ौक़ की सुपुर्द किया। मुझे याद पड़ता है कि मेरी तरफ से उन्होंने उस्ताद ज़ौक़ को 1-2 शाला और कुछ अशरफियाँ पेश की। इसके बाद मैं उस्ताद ज़ौक़ की खिदमत में रोज़ाना हाजिर होता था। उस्ताद ज़ौक़ मेरी गज़लों की इस्लाह करते थे और ये सिलसिला 1853 तक चलता रहा, यानी कि उस्ताद ज़ौक़ की वफ़ात तक। दिल्ली के लाल किले में शाही ख़ानदान में दाग़ की ज़िंदगी बहुत ऐशो इशरत और खुशहाली के साथ गुज़र रही थी कि एक दिन अचानक मिर्ज़ा फ़खरू का इंतकाल हो गया और दाग़ के वालिदा को बेवगी का सितम दोबारा सहना पड़ा। वो परेशान होकर लाल किला छोड़कर चांदनी चौक के पुराने मकान में मुंतकिल हो गईं। 1857 के अजीम सानहे ने रही सही कसर भी पूरी कर दी और अंग्रेज़ों ने हिंदुस्तानियों पर जुल्म सितम का लामुतनाही सिलसिला शुरू कर दिया। दिल्ली और दिल्ली वाले तबाह हो गए। दाग़ ने इस सानहे पर एक शहर आशोब लिखा है। मैं हर दूसरे तीसरे रोज़ मिर्ज़ा गालिब की खिदमत में हाजिर होता था। मुख्तलिफ़ मौज़ूआत पर गुफ्तगू होती थी, कभी कभी शतरंज की बाजी भी होती थी और जब मैं हार जाता था तो मिर्ज़ा साहब जुर्माने के तौर पे मुझसे गज़ल सुनाने को कहते थे और मैं उनके हुक्म की तामील करता था।
1857 کے آخر میں بہت سے دلی والوں کی طرح داغ نے بھی معاش و مامن کی تلاش میں دلی چھوڑنے کی ٹھانی اور دلی چھوڑ کر وہ رامپور کے والی نواب کلب علی خاں کے مصاحبوں میں شامل ہو گئے۔ چند برس رامپور میں رہے، پھر وہاں سے حیدرآباد چلے گئے۔ حیدرآباد میں ان کی اور ان کے کلام کی بے حد قدر افزائی ہوئی۔ دراصل فراغت کے دن داغ نے یہی گزارے۔ 1835-34 سے لے کے اور 1905 تک ان کی زندگی حیات کا پیریڈ یہ ہے۔ اس درمیان میں اردو غزل بھی اپنا بدل رہی تھی، سلیقہ اور طریقہ، اور نظمیں بھی آ گئی تھیں۔ داغ کی زبان اور ان کی فکر دونوں کو ملا کے دیکھنا پڑے گا۔ ان کی فکر ان کے چاروں طرف جو کچھ زندگی تھی اس سے آئی تھی، زبان ان کی جو قلعہ معلیٰ کی زبان تھی اس سے انہوں نے لی تھی۔ تو اس طرح سے داغ کا یہ مزاج بنا زبان کے معاملے میں، اور ان کی غزلیں ایک سے ایک ہیں، آپ سبھی جانتے ہیں۔ وہ خاص طریقے سے عشق و محبت کی باتیں جو علانیہ یا بہت سی باتیں لطف لینے کے لیے کہی جاتی تھی، وہ ان کی مخصوص ان کا مزاج ہے اس کا۔ اب سبب اس کا جو بھی ہو، اس وقت ان کے گانے والیاں اور گانے والے سب انہی کی غزلیں گاتے تھے۔ زبان کو ایک خاص کینڈے سے انہوں نے اپنے آپ بنایا تھا، اور وہ خاص طریقے سے رقص و سرود کی محفلوں میں ان کی غزلیں خاص طریقے سے گائی جاتی تھیں، اور بہت سی ایسی چیزیں ہیں کہ جو آج بھی ہم لوگ ان کے اشعار کوٹ کرتے ہیں۔ 18ویں 19ویں صدی میں جو زبان جس میں ذوق اور اس غالب اور ان سے پہلے میر وغیرہ ہو چکے تھے، یہ وہ زبان تھی کہ جو داغ کو ایک طرح سے وراثت میں ملی۔ تو لہذا داغ کی زبان جو بنیادی طور پر ہے وہ دہلی کے عام بول چال کی زبان سے زیادہ قریب ہے۔ داغ کے زمانے میں بہت لوگ تھے، لیکن داغ نے جو زبان استعمال کی اس کا سلسلہ ملتا ہے ذوق سے اور شاہ نصیر سے اور پرانے شاعروں سے جو دلی میں تھے اور جن کا اثر بہت زیادہ تھا۔ داغ نے اس کو قبول کیا، اور پھر نہ صرف اس کو قبول کیا بلکہ پھر جن موضوعات کو انہوں نے لیا وہ نفسیاتی طور پر عام آدمی کی زندگی سے بہت قریب تھے، لہذا عام زبان میں ان کا اظہار بہت زیادہ یعنی قابل قبول تھا لوگوں کے لیے۔ اور زبان میں صرف زبان ہی نہیں ہے، محاورہ بھی ہوتا ہے، استعارہ بھی ہوتا ہے، تلمیحات بھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ ایک اپج ہوتی ہے آدمی کی چیزوں کو قبول کرنے کی۔ داغ کی شوخی اور خوش مزاجی کے بہت سے قصے مشہور ہیں۔ وہ جس جگہ بیٹھ جاتے تھے محفل کو اپنا گرویدہ بنا لیتے تھے، اپنے پراثر اشعار سنا کر اور اپنی پرلطف باتوں سے محفل میں گلزار کھلا دیتے تھے۔ دراصل داغ باغ و بہار طبیعت کے مالک تھے، لیکن ان کے مذاق کرنے کا بھی ایک معیار ہوتا تھا۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ وہ اپنے گھر کے مردانے میں نماز پڑھ رہے تھے۔ نصیر میاں، ارے نصیر میاں۔ جی حضور۔ ارے بھائی کہاں تھے آپ؟ ابھی کوئی صاحب یہاں آئے تھے۔ جی ہاں، میں نے آواز تو سنی تھی، مجھے لگا آپ مردانے میں ہوں گے، ملاقات تو ہو ہی گئی ہوگی۔ آج کل آپ سمجھنے بہت لگے ہیں، جلدی سے دوڑ کے جائیے، دور نہیں گئے ہوں گے، اب فوراً بلا لائیے۔ جی حضور۔ سلام عرض کرتا ہوں حضرت کو۔ آئیے آئیے مرزا صاحب، آئیے۔ کیسے آنا ہوا؟ آپ سے ملنے کا جی چاہا تو چلا آیا، یہاں آ کے دیکھا آپ نماز پڑھ رہے تھے تو میں… ارے بھائی، مجھے نماز پڑھتے دیکھ کر آپ بھاگ کیوں گئے؟ میں نماز ہی تو پڑھ رہا تھا، لاہور تو نہیں۔ داغ کی زندگی میں ہی ان کی غزلوں کو بہت شہرت حاصل ہوئی۔ ان کے کلام کی مقبولیت کے بارے میں پروفیسر انیس اشفاق فرماتے ہیں، ان کی شاعری کی خوبی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ صاحب ان میں بڑی برجستگی ہے اور بڑی بے ساختگی ہے اور بڑی بے باکی ہے،
لیکن آپ دیکھیں کہ غالب کے جو مختلف رنگ ہیں اس میں ایک رنگ بے ساختگی اور بے باکی اور برجستگی کا بھی ہے، تو داغ نے سیدھے سیدھے یہ برجستگی اور یہ بے ساختی اور یہ بے باکی جو ہے یہ مستعار لی غالب سے۔ تو غنچۂ ناشگفتہ کو دور سے مت دکھا کے یوں، بوسے کو پوچھتا ہوں میں منہ سے مجھے بتا کے یوں، یا یہی بے ساختگی آپ دیکھیں میر کے یہاں موجود ہے، کہا میں نے کتنا ہے گل کا ثبات، اور کتنا بے ساختہ مصرع ہے دوسرا، کلی نے یہ سن کر تبسم کیا۔ یہ بے ساختگی اور یہ برجستگی ہماری شاعری میں بیچ میں کہیں کم ہو گئی تھی، غائب نہیں ہوئی، کیونکہ دو مثالیں میں نے آپ کے سامنے پیش کی، کم ہو گئی تھی۔ اس بے ساختہ پن کو، اس فوری پن کو اور اس برجستگی کو اگر کسی شاعری میں ہم غالب عنصر کے طور پر دیکھتے ہیں تو وہ داغ کی شاعری۔ اس لیے اس زمانے کا سامع جو ہے وہ اس شاعری کی طرف فوری طور سے راغب ہوا اور یہی ان کی مقبولیت کا سبب بنا۔ اسی سلسلے میں داغ کے بہت سے قصے مشہور ہیں۔ ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ امیر اور داغ گھر میں بیٹھے ہوئے گفتگو کر رہے تھے۔ اتنے خاموش کیوں ہو دوست؟ نواب مرزا، میں کئی دن سے ایک بات اپنے دل میں لیے بیٹھا ہوں، چاہتا ہوں کہ کہوں، لیکن ہمیشہ ایک جھجک آڑے آ جاتی ہے۔ اچھا کہو، کیا بات ہے، پوچھو۔ بھائی بات یہ ہے کہ آپ اور ہم قریبی دوست ہیں، دونوں شاعر ہیں، بارہا ایک سی زمینوں میں غزلیں کہتے ہیں۔ اس میں تو کوئی شک نہیں ہے۔ ایک سی زبان میں لکھتے ہیں، ایک سی زمین ہوتی ہے، ایک سے قافیے استعمال کرتے ہیں، ایک سے مضامین باندھتے ہیں اور ردیفے بھی ایک سے رکھتے ہیں، لیکن خاموش کیوں ہو گئے؟ آگے کہیے۔ لیکن یہ کیا بات ہے کہ تمہاری غزلوں میں جو لطف اور چٹخارا ملتا ہے وہ میری غزلوں میں نہیں؟ دوستم، یہ بتائیے کہ کیا آپ نے کبھی کسی طوائف سے عشق کیا ہے، اس کے ناز و نخرے اور ظلم و ستم برداشت کیے ہیں؟ کبھی کسی طوائف کی جدائی میں بے قرار ہوئے اور تڑپے ہو؟ لا حول ولا قوت، کیسی باتیں کرتے ہیں آپ بھی، خدا بچائے ان طوائفوں کے چکر سے۔ بھائی میں تو ہمیشہ اپنی بیوی کا عاشق رہا ہوں۔ بس یہی فرق ہے مجھ میں اور آپ میں حضرت امیر مینائی۔ تو پھر بھلا ایک بیوی کے عاشق جو گھر میں بیٹھ کے غزل کرے گا، اس کی غزلوں میں یہ چٹخارے اور لطف کہاں ملے گا جو ایک طوائف کے عاشق کی غزلوں میں ملے گا؟ داغ کے بارے میں جب بھی میں سوچتا ہوں تو مجھے خیال آتا ہے کہ اگر داغ نہ ہوتے تو ہمارے ادب میں فلسفہ ہوتا، طنز و مزاح ہوتا، ہمارے یہاں بڑی شاعری ہوتی، لیکن شاید وہ عشقیہ شاعری جو داغ نے کی وہ نہ ہوتی۔ داغ ظاہر شاعر اعظم نہیں ہے، غالب اور میر نہیں ہے، لیکن ناقابل نظر انداز شاعر ہیں، ان کو آپ نظر انداز نہیں کر سکتے۔ اور اگر غزل کے طالب علم ہیں آپ، تو داغ جیسا دوسرا کوئی شاعر میری نظر میں نہیں ہے۔ جو آپ غزل، جب آپ کو اپنی کسی روحانی مسرت کے لیے آپ غزل پڑھتے ہیں تو آپ کو داغ کی غزل سنائی دیتی ہے، داغ کی غزل آپ کو مدد کرتی ہے۔ سیاہ لحاظ سے مہمان تو گیا، خاطر سیاہ لحاظ سے مہمان تو گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان تو گیا، جھوٹی قسم سے آپ کا ایمان تو گیا، خاطر سیاہ لحاظ سے مہمان
गया। डरता हूँ देख कर दिले बेआरज़ू हूँ मैं, डरता हूँ देख कर दिले बेआरज़ू को मैं, डरता हूँ देख कर दिले बेआरज़ू को मैं। सुनसान घर ये क्यों ना हो, मेहमान तो गया। सुनसान घर ये क्यों ना हो, मेहमान तो गया। खातिर से या लिहाज से मेहमान तो गया। दिल लेके मुफ्त कहते हैं कुछ काम का नहीं। दिल लेके मुफ्त कहते हैं कुछ काम का नहीं। उल्टी शिकायतें हुई, एहसान तो गया। उल्टी शिकायतें हुई, एहसान तो गया। खातिर से या लिहाज से मेहमान तो गया। देखा है बुत कदे में जो है शेख कुछ न पूछ। देखा है बुत कदे में जो है शेख कुछ न पूछ। देखा है बुत कदे में जो ऐ शेख कुछ न पूछ। ईमान की तो ये है कि ईमान तो गया। ईमान की तो ये है कि ईमान तो गया। खातिर से या लिहाज से मेहमान तो गया। होशो हवास तापो तमा दाग जा चुके।
हवास तापो तमा दाग जा चुके, अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया, अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया, अब हम भी जाने वाले हैं, सामान तो गया। दाग दहलवी को अपनी ज़िंदगी में ही जितनी शोहरत और मकबूलियत हासिल हुई, उतनी उनसे पहले किसी और शायर को हिस्से में नहीं आई थी। दाग दहलवी की शायरी की हिंदुस्तान भर में धूम थी। एक कोने से दूसरे कोने तक उनके मद्दाह मौजूद थे। तवाइफ़ें उनकी गज़लें गाया करती थीं और इस तरह से उनकी शोहरत चारों तरफ हो रही थी। इस सिलसिले में ये भी कहा जाता है कि तवाइफ़ें उस ज़माने में पब्लिसिटी का एक बहुत बड़ा ज़रिया बनती थी। तो दाग ने जो मुआशिक़ी की है, तवाइफ़ों के साथ जो उनके रवाबित रहे, उन्हें वो ख़ुतूत भी लिखते रहे, बिलख़ुसूस मुन्नी बाई हिजाब से तो एक तवील अरसे तक उनके ताल्लुक़ रहे। ये सब पब्लिसिटी का ज़रिया बने। लेकिन ये भी हकीकत है कि अगर उनकी गज़लें बहुत बेहतर नहीं होती, अगर उनकी गज़लों में इतनी ताकत नहीं होती, तो वो हरगिज़ इतनी मकबूल नहीं हो सकती थी। बुनियादी चीज़ उनकी शायरी की खसूसियात और उनकी गज़ल का बोलता हुआ अंदाज़ है, जिसने दाग को दाग बनाया। सन 1905 में दाग पर फालिज का शदीद हमला हुआ और इसी आर्ज़े में वो इंतकाल फरमा गए। हैदराबाद की दरगाह यूसुफीन में उन्हें दफन किया गया, जहां उनका मज़ार आज भी मौजूद है। अल्लामा इकबाल अवाइल उम्र में दाग के शागिर्द हुए थे। जब दाग का इंतकाल हुआ, उस वक्त तक इकबाल की शायरी उरूज पर पहुंच चुकी थी और वो एक बड़े शायर के तौर पर पूरे मुल्क में अपनी वाज़ेह शनाख्त बना चुके थे। जब इकबाल को अपने उस्ताद मोहतरम की मौत की इत्तला मिली तो उन्हें गहरा सदमा हुआ और इस सदमे का इजहार उन्होंने अपनी एक तख्लीक मरसिया दाग में किया है, जो उनके कुल्लियात में मौजूद है। इकबाल लिखते हैं, लिखी जाएंगी किताबें दिल की तफसीरें बहुत, होंगी ए ख्वाब जवानी तेरी ताबीरें बहुत, हू बहू खींचेगा लेकिन इश्क की तस्वीर कौन, मर गया नावक्फगन मारेगा दिल पर तीर कौन, अश्क के दाने ज़मीने शेर में बोता हूँ मैं, तू भी रोए खाक दहली दाग को रोता हूँ मैं। जज्बात में गहराई है, अल्फाज में दम है, अल्फाज में दम है, शायर का असासा तो महज जोर कलम